अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अच्छा, हम लोग कहाँ तक पहुंचे थे? हम लोग डिटेल्स पढ़े थे ना कि हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत के बारे में तो फिर जिक्र हो जाता है, लोग बयान करते हैं, डिटेल्स बताते हैं, लेकिन वो पता है सब लोगों को। लेकिन ये हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत के बारे में उतना जिक्र नहीं होता। इस बात को पीछे डाल दिया जाता है और फिर बताया गया था कि यहाँ से फितनों का एक दौर शुरू हुआ था। और वो भी फिर हमने पढ़ा था कि हजरत, अच्छा हाँ सॉरी पीछे से, हाँ, हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने भी तलवार से मतलब बहुत सारी जंगों में मुकाबला हुआ दूसरे लोगों से, तो उनकी बहादुरी का भी फिर लोगों को पता होता है। लेकिन हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु की बहादुरी, उनका सब्र, तहम्मुल, ये बहुत सारी चीजें हैं जो फैक्ट्स हमें नहीं पता होते। ये सारी बातें हमने बहुत सारी डिटेल्स पढ़ी थी, मैंने तो अभी चंद पॉइंट्स ही बताए। ठीक है, तो अब हमें यहाँ से रीड करना था। एक मिनट, जो ये वाला पैराग्राफ है यहाँ से करना पड़ेगा, वरना उधर से समझ नहीं आएगा। जैसे पढ़ती इब्ने सीरीन रहमतुल्लाह अलैह से रिवायत है कि हजरत जैद बिन साबित रजी अल्लाह तआला अन्हु बलवाइयों का मुहासरा तोड़कर हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास आए और कहा, अंसार दरवाजे पर मौजूद हैं और कहते हैं कि अगर आप चाहें तो हम 2 मर्तबा अंसारुल्लाह बन जाएं। हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु ने जवाब दिया कि मैं क़िताल की इजाजत नहीं दे सकता। इसी किस्म की एक रिवायत हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु से भी मरवी है कि अंसार हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास आए और कहा, या अमीरुल मोमिनीन, हम चाहते हैं कि खुदा की दूसरी मर्तबा मदद करें। एक मर्तबा तो हमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद की थी, अब दूसरी मर्तबा आपकी मदद करना चाहते हैं। हजरत उस्मान ने जवाब दिया, मुझे इसकी जरूरत नहीं, मैं अपने लिए हरगिज खून रेजी की इजाजत नहीं दूंगा, तुम वापस चले जाओ। हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु मजीद कहते हैं कि बाखुदा अगर वो लोग सिर्फ चादरों से आप रजी अल्लाह तआला अन्हु की हिफाजत करते तो आपको बचा लेते। ऐसे शख्स के मुतालिक ये हुक्म लगाना कि वो कमजोर तिबा थे, इंतहाई जुल्म नहीं तो और क्या है। मैं फिर यही अर्ज करूंगा कि ऐसे लोगों में खुद अकल नहीं, या वो दूसरे सब लोगों को इतना बेवकूफ समझते हैं कि जो बात ये कह दें वो बावर कर ली जाएगी। अगर हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु अपनी सी सारी कोशिश करने बल्कि अपनी जान देकर भी फितने को ना रोक सके, तो उनकी शुजाअत, जुर्रत और शेर खुदा होने पर कोई नुक्स वाक़ई नहीं होता। तो हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु कैसे कमजोर हो गए, जबकि उन्होंने भी अपना खून सिर्फ फितने को सर उठाने का मौका ना देने की वजह से दे दिया। ठीक है, यहाँ तक पढ़ लिया था। मेरे नजदीक इस बात की मुसलमानों में खूब नश्र शात की जरूरत है कि हमारे नजदीक मैदान क़िताल में कुफ्फार के हाथों शहीद होने वालों में पूरी उम्मत में सबसे अफजल हजरत हमजा बिन अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह तआला अन्हु हैं। अच्छा, दोबारा पढ़ती हूँ एक सेकंड। मेरे नजदीक इस बात की मुसलमानों में खूब नश्र शात की जरूरत है, मतलब बताने की जरूरत है लोगों को कि हमारे नजदीक मैदान क़िताल में कुफ्फार के हाथों शहीद होने वालों में पूरी उम्मत में सबसे अफजल जो है हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु है। कुफार के हाथों जो शहीद हुए ना, ठीक है, हजरत हमजा बिन अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह तआला अन्हु है, जिनके आज़ा बरीदा और मुस्ला शुदा लाशा इस हाल में रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाहों के सामने था कि पेट चाक और कलेजा चबाया हुआ था। आ, उसने चबाया था ना वो, मतलब अबू सुफियान की वाइफ हिंदा, हिंद। जी हिंदा। हिंदा, सही। हिंदा या हिंद? हिंद बिन उत्बा में हाल से। जी हिंद। हिंद, सही है। ठीक है, और कलेजा चबाया हुआ था। आप रजी अल्लाह तआला अन्हु को तर्जुमाने वही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदुश शुहदा का लक़ब दिया था। हमारे हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदुश शुहदा का लक़ब दिया था हज़रत उस्मान को? नहीं नहीं नहीं, हजरत हमजा को, हजरत है ना? हमजा को, जी अच्छा अच्छा, जी। ओके, ठीक है। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत हमजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो उनके चचा थे उनको सैयदुश शुहदा का लक़ब दिया था, जो कि ग़ज़वे उहद, उहद था जी क्या? ओहद में, उहद, ओहद हाँ में ठीक थे। है, ओके। ग़ज़वे उहद में जिनको शहीद किया गया था। उम्मत की तारीख में दूसरा अलमनाक सानहा एक मजूसी गुलाम के हाथों हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु के चिराग हयात का गुल होना था।
ٹھیک ہے. تو دوسرا المناک سانحہ جو بتا رہے ہیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت تھی، جو کہ ایک مجوسی غلام نے کی تھی، مطلب ان کو یعنی کہ وہ جو سورڈ کے ساتھ کیا تھا اس میں. اسی طرح ایک نام نہاد کلمہ گو کے ہاتھوں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت بھی امت کے لیے ایک سانحہ ہے، فاجد لگ رہا ہے مجھے، فاجعہ ہے کیا ہے، سے کم نہیں. ٹھیک ہے. اب بتا رہے ہیں کہ ایک نام نہاد کلمہ گو، نام نہاد کے میننگ کیا ہوتے ہیں؟ ایسے ہی مطلب، یعنی نام نہاد بس نام جن کا مشہور ہو، کام کچھ بھی نہیں ہو. اچھا اچھا اچھا، صحیح ہے، جو نام کے کلمہ گو ہوتے ہیں جسے ہم کہتے ہیں نا. ٹھیک ہے اوکے. جو ایک نام نہاد کلمہ گو تھا جس کے ہاتھوں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی، تو یہ بھی ایک بہت بڑا سانحہ تھا. لیکن مظلومیت کے لحاظ سے تاریخ اسلام میں سب سے زیادہ المناک، سب سے زیادہ دردناک اور سب سے زیادہ عظیم سانحہ فاجعہ امام برحق خلیفہ راشد امیر المومنین حضرت عثمان غنی ذو النورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہے. ٹھیک ہے. مظلومیت کے لحاظ سے بتا رہے ہیں سب سے بڑا واقعہ یہ تھا. حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ان سب کے بعد آتی ہے. یہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خون ناحق ہی تھا جس کی وجہ سے اللہ کا غضب آیا، اور پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں 84,000 مسلمان ایک دوسرے کے ہاتھوں شہید ہوئے، خون کی ندیاں بہہ گئیں، فتوحات کا سلسلہ رک گیا اور فتنہ و فساد کی آگ بھڑک اٹھی. فتوحات کا سلسلہ آپ نے پڑھا تھا نا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں بھی بہت تھا، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھی دور میں بہت رہا، لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں بتا رہے ہیں کہ فتوحات کا پھر سلسلہ یہ رک گیا تھا، خون کی ندیاں بہنے لگی تھی اور فتنہ و فساد کی آگ بھڑک اٹھی تھی، اور 84,000 مسلمان ایک دوسرے کے ہاتھوں شہید ہوئے تھے. مسلمانوں میں ایسا تفرقہ پڑا کہ 1400 سال بھی اس کو پاٹ نہ سکے. اوہو، دیکھیں ایسا تفرقہ اس وقت پڑا مسلمانوں میں حضرت علی رضی اللہ عنہ کے دور میں کہ 1400 سال، یعنی آج کی بات کی جا رہی ہے کہ اتنے عرصے بعد بھی اس کو ختم نہیں کیا جا سکا نا، اس فتنہ و فساد کو، بلکہ وہ ہر دور میں وسیع سے وسیع تر ہوتا چلا جا رہا ہے. میدان کربلا میں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے ذمہ دار بھی دراصل وہی سازشی لوگ تھے جن کی ریشہ دوانیوں کے نتیجے میں 8 ذوالحجہ سن 36 ہجری کو امام مظلوم حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید کیے گئے. ٹھیک ہے. تو وہی سازشی لوگ جو تھے جنہوں نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا تھا، تو بتا رہے ہیں کہ انہی کی یہ سب سازشیں وغیرہ تھی، یہ سب جو جس کی وجہ سے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی. ٹھیک ہے. میدان کربلا میں حضرت حسین کی شہادت کے ذمہ دار بھی دراصل وہی سازشی لوگ تھے جن کی ریشہ دوانیوں کے نتیجے میں 8 ذوالحجہ سن 36 ہجری کو امام مظلوم حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید کیے گئے، اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت پر واویلا اور ماتم کرنے والے بھی در حقیقت اکثر و بیشتر وہی لوگ ہیں جن کے دامن خون عثمان، خون علی اور خون حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے داغدار ہیں. ٹھیک ہے. بتا رہے ہیں حضرت حسین کی شہادت پر جنہوں نے واویلا کیا اور ماتم کیا، تو وہ بھی وہی لوگ ہیں جو ان تینوں کی شہادت کے ذمہ دار ہیں. یعنی کہ پہلے تو انہوں نے یہ حرکت کی اور پھر اس پہ ہی ماتم کرنا، مطلب اوپر سے دکھانا کہ ہم بہت غمزدہ ہیں، اس طرح کی بات ہو رہی ہے شاید. ہاں بالکل صحیح. چلیے آگے جی. اچھا، سانحہ عظیم. روایات میں آتا ہے کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت سے چند یوم قبل حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو اسلام سے قبل ایک جید یہودی عالم تھے، ٹھیک ہے، حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے محاصرین سے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملاقات کی اجازت طلب کی. چونکہ اس بلوے میں اصل سازشی ذہن تو یہودیوں کا کام کر رہا تھا، لہٰذا بلوائیوں نے یہ گمان کیا کہ یہ بھی حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کوئی گستاخی کر کے آئیں گے، لہٰذا انہوں نے حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اجازت دے دی. ٹھیک ہے نا، کیونکہ پہلے وہ ایک بہت بڑے یہودی عالم تھے، تو پھر یہ جو بلوائی سارے یہ تھے یہ سب بھی یہودی تھے، تو انہوں نے سوچا کہ یہ بھی اندر جا کے کوئی گستاخی کر کے آئیں گے. مطلب کہ اس کا مطلب یہودیوں کو شاید نہیں پتا تھا کہ وہ اسلام قبول کر چکے ہیں.
ऐसी कोई बात होगी, तभी उन्होंने उनको अलाउ कर दिया कि वो अंदर चले जाएं हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु से मिलने ना। अच्छा, उन्होंने हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु की खिदमत में हाजिर होकर हजरत उस्मान रजी अल्लाह अन्हु की खिदमत में हाजिर होकर अर्ज किया कि, अब ये हजरत अब्दुल्ला बिन सलाम रजी अल्लाह तआला अन्हु का बता रहे हैं कि वो गए हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास और उन्होंने अर्ज किया कि आप मुझे अपने पास रहने की इजाजत दीजिए, क्योंकि मैं ये देख रहा हूँ कि ये जालिम अब आपको शहीद किए बगैर ना टलेंगे। मेरी तमन्ना है कि मैं भी आपकी मुदाफियत में शहीद हो जाऊं। इसके जवाब में हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु की ये अल्फाज रिवायात में महफूज हैं कि मेरा जो हक तुम पर है, मैं उसका वास्ता देकर तुमसे कहता हूँ कि तुम यहाँ से चले जाओ, मेरे साथ ना रहो। वो हक क्या था उसकी तफसील मौजूद नहीं। अच्छा, वो कहते हैं ना मेरा जो हक तुम पर है, ये हजरत उस्मान ने उनको कहा, तो अब बता रहे हैं कि वो हक क्या था, इसकी तफसील मौजूद नहीं है। हो सकता है कि हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कभी उनके साथ कोई हुस्ने सलूक किया हो, उसका वास्ता दिया हो, और हो सकता है कि इससे मुराद अमीरुल मोमिनीन होने की वजह से अब्दुल्ला बिन सलाम रजी अल्लाह तआला अन्हु पर जो आप रजी अल्लाह तआला अन्हु की अताअत वाजिब थी, उसका वास्ता दिया हो ना, कि जो अमीरुल मोमिनीन कह रहे हैं तो वो उनका हक बनता है ना कि लोग उनकी बात माने, तो मे बी वो हक की बात हो रही हो, तो उसका वास्ता दिया हो मे बी। बहरहाल नाचार हजरत अब्दुल्ला बिन सलाम वापस चले गए। बाहर बलवाई मुंतजिर थे कि वो आकर हमें बताएंगे कि किस तरह वो हजरत उस्मान की दिल आजारी करके आए हैं। हजरत अब्दुल्ला बिन सलाम रजी अल्लाह तआला अन्हु ने बलवाइयों के सामने खड़े होकर खुतबा दिया कि लोगों बाज आ जाओ, इमाम वक्त के खून में अपने हाथ ना रंगो। मैं तुमको खबरदार करता हूँ कि कभी अल्लाह का कोई नबी शहीद नहीं किया गया जिसकी पादाश में कम से कम 70,000 लोग कत्ल नहीं हुए, और कभी किसी नबी का खलीफा शहीद नहीं किया गया इला के उसकी शहादत के बाद कम से कम 35,000 लोग कत्ल नहीं हुए। इसको दोबारा पढ़ती हूँ, ठीक है, जरा देखिएगा अगर कोई एक्सप्लेन कर सके। लोगों, ये हजरत अब्दुल्ला बिन सलाम रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उन बलवाइयों को कहा जो मुहासरा किए हुए थे हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु के घर का। जब बाहर आए ना वो, तो उन्होंने सोचा कि ये दिल आजारी करके आए होंगे हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु की, अब ये बताएंगे कि इन्होंने कैसे उनकी दिल आजारी की। तो हजरत अब्दुल्ला बिन सलाम रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, खुतबा दिया कि लोगों बाज आ जाओ, इमाम वक्त के खून में अपने हाथ ना रंगो। मैं तुमको खबरदार करता हूँ कि कभी अल्लाह का कोई नबी शहीद नहीं किया गया जिसकी पादाश में कम से कम 70,000 लोग कत्ल नहीं हुए। पादाश में यानी उनकी यानी शहादत के अगर बाद। अगर उनकी रिजल्ट सजा, तो पहले उनके उनको, सजा के तौर पे। हाँ यानी पहले अच्छा अगर अच्छा नबी को अच्छा कत्ल अच्छा किया तो जितने लोग फिर उसकी सजा के तौर पे 70,000 लोग कत्ल हो जाएंगे, और अगर नबी के किसी अच्छा साथी को कत्ल सजा। किया तो 35,000 लोग कत्ल हो जाएंगे। यानी वो कर रहे अच्छा थे कि अच्छा अगर अच्छा तुम लोगों ने इनको तो कत्ल किया तो तुम लोग भी सारे, मतलब 35,000 लोग तुम लोगों में से कत्ल हो जाएंगे। यानी तो कि हिस्ट्री बता रहे थे कुछ। खून, हाँ इतना खून खराबा होगा इतना खून इसके खराबा बाद। होगा, हाँ इतना मतलब लोग उसके बाद वार्न डेथ कर होगा रहे उसके थे बाद। कि देखो उनको नहीं कत्ल करो वरना तुम लोग भी कत्ल होगे, कि मिनिमम 35,000 तो हो ही जाओगे कत्ल। मतलब कि वो एक तरह से उनको इबरत, तारीख में जो हुआ था हाँ, उससे इबरत लेने कह रहे थे ना कि क्योंकि देखो ये उनके यहूदियों साथ ने ऐसा वैसे हुआ। भी कत्ल किया था ना हज़रत जकरिया अलैहि सलाम को और हज़रत याहिया अलैहि सलाम को, तो उनको पता था कि नबी को कत्ल करेंगे तो फिर बदले में बाकी लोग भी कत्ल होंगे, तो उनकी अपने लोग भी बहुत कत्ल हुए थे यहूदी भी, इन दोनों किन नबियों को दोनों के नाम कत्ल लिए करने। आपने? हज़रत किन जकरिया दोनों अलैहि के नाम? सलाम और हज़रत याहिया अलैहि सलाम को जब उन लोगों ने यहूदियों ने कत्ल किया था, उसके बाद ओके रोमन ओके। ने इन लोगों को भी बहुत मारा था ना। अच्छा, ऑलराइट हाँ ऑलराइट, जज़ाकल्लाह खैरा। इसलिए उधर वो यहूदी थे तो उनको हिस्ट्री पता थी ना कि हम नबियों को हमने कत्ल किया था तो इतने लोग मरे थे, हम नबी के साथी को कत्ल करोगे तो मजीद इतने लोग कत्ल हो जाएंगे। अच्छा, जबरदस्त, सही सही। ठीक है, तो फिर उन्होंने कहा कि कभी अल्लाह का कोई नबी शहीद नहीं किया गया जिसकी पादाश में कम से कम 70,000 लोग कत्ल नहीं हुए, और कभी किसी नबी का खलीफा शहीद नहीं किया गया इलाके उसकी शहादत के बाद कम से कम 35,000 लोग कत्ल नहीं हुए। देखो बाज आ जाओ, मैं सच कहता हूँ कि खून की नदियां बह जाएंगी। बलवाई कुछ और तवक्को कर रहे थे, वो तो कुछ और ही समझ रहे थे ना, तो अब तो उल्टा ये यहाँ पे खुतबा हो गया। लेकिन जब उन्होंने ये बात सुनी तो शोर मचा दिया कि ये यहूदी झूठ कहता है। उन्होंने फिर कहा, खुदा की कसम मैं झूठ
خدا کی قسم میں جھوٹ نہیں کہہ رہا، بلکہ میں جو کچھ کہہ رہا ہوں اللہ کی کتاب تورات کے حوالے سے کہہ رہا ہوں. اوکے، میں جو کچھ کہہ رہا ہوں، یہودی بہت بڑے یہودی عالم تھے نا، تو ان کے خطبے کی بھی مطلب ایک بہت بڑی ویلیو ہونی چاہیے تھی نا ان کے لیے. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ میں جھوٹ نہیں کہہ رہا ہوں، بلکہ جو کچھ میں کہہ رہا ہوں اللہ کی کتاب تورات کے حوالے سے کہہ رہا ہوں. اب بھی باز آ جاؤ، ورنہ تمہاری اس حرکت سے جو فتنے کا دروازہ کھلے گا اس کا ماتم نہیں، سوری، ورنہ تمہاری اس حرکت سے جو فتنے کا دروازہ کھلے گا اس کا تم اندازہ نہیں لگا سکتے. دیکھیں اپنی ان کی کتابوں سے حوالہ دے رہے ہیں، ان کی تو سب سے بڑی ہولی بک تھی تورات، لیکن سمجھ ہی نہیں آ رہا ہے. حضرت عائشہ صدیقہ السلام بہت بڑے یہودی عالم تھے. صحیح. ان کا کوئی اور مشہور واقعہ بھی ہے نا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، کچھ ذہن میں آ رہا ہے، بار بار نکل رہا ہے کوئی. جی، ایک ان کا وہ ایک یہودی عورت نے زنا کیا تھا تو اس کو پھر وہ سزا تھی، تو یہودیوں نے اس کو بچانا چاہا کیونکہ وہ ریچ لیڈی تھی، تو وہ چاہتے تھے کہ ان کی جو یہودی قانون کے مطابق تورات کے مطابق اس کو سزا نہ ملے، تو وہ پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے کے آئے تھے فیصلہ کروانے کے لیے. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تھا کہ آپ کی کتاب میں کیا ہے، تو انہوں نے پڑھ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بولا تھا کہ آپ پڑھ کے بتاؤ اپنی بک سے. انہوں نے پڑھنا شروع کیا اور جہاں سزا تھی وہاں ہاتھ رکھ لیا. یہودی ہوتے ہیں نا، ٹرکی ہوتے ہیں یہودیوں نے. اچھا، یہودیوں کی ایک عورت نے ایسے زنا کیا تھا. تو پھر حضرت عبداللہ بن سلام انہوں نے یہ یہودی عالم تھے اور تورات کے حافظ تھے. تورات کے اتنے حافظ نہیں ملتے لیکن یہ وہ تھے، اور انہوں نے بولا کہ نہیں ہاتھ ہٹاؤ، یہاں یہ لکھا ہے. اور وہاں وہ سزا تھی رجم کی سزا، اور رجم کی سزا قرآن پاک میں نہیں ہے، تورات میں ہے، اور وہاں سے ہی وہ قانون آیا ہے شریعت میں، وہی شریعت مسلمانوں میں آئی ہے. تو پھر اس عورت کو یہ رجم ہی کہ مسلمانوں نے بھی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بتایا تھا کہ جو تمہاری بک میں ہے وہ وہی ہے مسلمانوں میں بھی. صحیح صحیح. ہاں ہمارے اس میں نہیں ہے نا، اسلام کے اس میں کہیں بھی رجم کی نہیں ہے، وہ پیچھے سے کنٹینیو ہوتی جا رہی ہے نا. پھر اب لیکن ہماری حدیث میں ہے میرے خیال سے نا، یا میرے خیال سے اس میں بھی نہیں ہے یہ جو رجم والی حدیث سزا. میں آئی ڈونٹ تھنک، واقعات آتے ہیں اچھا اچھا اس اچھا. طرح نا، میرے خیال سے لیکن وہ different یہی ہے وہاں سے کنٹینیو. شادی شدہ اور نان شادی شدہ کے لیے ڈفرینٹ ہے. کچھ شادی شدہ کے لیے جی رجم جی ہے اور نان میرڈ کے لیے کوڑے ہیں اصلی. اسی کوڑے، رائٹ. میرے بھی حدیث میں لکھا ہوا ہے، آپ یہ کہہ رہی ہیں. جی جی، حدیث میں ہی ہے دونوں. رجم کی ابھی بھی سزا ہے قائم ہے. اچھا ایک بات میں وہ بتائیے شادی شدہ زانی کے لیے ہے ہاں، رجم. وہ جو طالبان کو مشہور کیا گیا تھا اسی بات پہ تو کیا ہے مشہور کہ وہ رجم کرتے تھے، جھوٹ موٹ کی پکچریں بنا بنا کے جو دکھاتے نہیں ہیں، تو وہ عورت بیٹھی اس کو مار مار کے پتھر سے اور ختم کر رہے ہیں دکھاتے ہیں، تو سزا قائم ہے. اچھا صحیح. اچھا سٹائشہ، ایک بات ابھی آپ نے کہی کہ تورات کے حافظ تھے وہ، تو مطلب میں نے جتنا مجھے پتا ہے کہ قرآن کے علاوہ کوئی اور کتاب یوز نہیں کی جا سکتی، ایسا سننے میں آتا ہے نا. نہیں یوز تو نہیں اس کرتی، کی بھی لیکن وہ حافظ اس زمانے میں جب اسلام سے پہلے تو وہ ہے تھی نا، ان کی بکس کی بھی ویلیو تھی، بے شک چینج تھی، لیکن ابھی اسلام نہیں آیا تو وہ لوگ بھی اچھا اتنے حافظ تو خیر جیسے قرآن کے ویسے تو نہیں ہے، لیکن تھوڑے بہت تو ملتے اچھا تھے اچھا ان کے بھی. اور وہ جی لوگ مطلب اپنی مطلب بڑے ایجوکیٹڈ تھے تورات اپنی ہسٹری کے بارے میں، تورات انجیل پڑھتے کے رہتے تھے. لوگ حافظ ہوتے ہیں تو پارٹ پارٹ کے ہوتے ہیں. قرآن ایک ایسے معجزہ ہے کہ الف سے یا تک بالکل اینڈ شروع سے آخر تک پورے حفاظ بھرے ہیں نا، ایسے نہیں ہوتے کسی بھی مذہب میں نہیں ہے، لیکن نہیں. اس کے ویسے اس پارٹ وقت تو اسلام نہیں آیا تھا نا، اس وقت کیا پتا نہیں، اس تورات وقت تو انجیل جو تھے یہودی جو تھے نا، تو اپنی وہ لوگ تورات زبور سب کے کچھ کچھ حصوں کے بہت عالم ہوتے تھے اور اس میں سے فتویٰ دیتے تھے. حافظ کمپلیٹ نہیں ہوتے پوری تورات کے. نہیں، اور یہ لوگ تو مشہور بھی تھے نا یہودی وغیرہ، تو ویسے بھی ریلیجس تعلیم یہ لوگ لیتے تھے نا، اپنے بچوں کو بھی دیتے تھے، لکھنا پڑھنا بھی سکھاتے تھے، تو ان کی زبان تھی اور باقاعدہ ان کو پوری بالکل ہسٹری پتا ہوتی تھی کہ ہمارے نبی کون کون تھے، کیا کیا ہوا، پوری بالکل لائن ان کو پتا تھی. بے شک. عرب کو اس معاملے میں کچھ بھی پتا نہیں تھا کہ وہ کیا ہو رہا ہے ان کے ساتھ. وہ بس جنگجو اور یہ اس چیزوں میں زیادہ مشہور تھے. مطلب ایکچوئل میں دین فالو کرتے تھے یہ اپنا جب تک اسلام ہاں، نہیں ہوا یہودی نا. اس معاملے میں مشہور تھے، مطلب وہ بڑے سوفسٹیکیٹڈ کنسیڈر کیے جاتے تھے عربوں میں بھی.
کہ ان کو بڑی نالج ہے دین کی اور نبیوں کی اور ان کے بارے میں. اہل کتاب سمجھے جاتے تھے نا کہ بالکل نالج والے ہاں. ہیں، لیکن ابھی بھی وہ اپنے وہی دین میں کو بھی یہی بہت بات کرنے لگتی، ابھی بھی دین کو بہت فالو کرتے ابھی ہیں کہ ہاں بہت اپنے زیادہ فالو کرتے ہیں، اور ان کے پاس رائٹ سود حرام ہے، آپس میں وہ لوگ سود نہیں لیتے. مسلمانوں کو پوری دنیا کو پھنسایا ہے سود میں، لیکن یہ اپنا آپس کا بزنس جو کرتے ہیں ان کے یہاں سود حرام ابھی بھی ہے. اپنے ان دین کے کو فالو آپس کے کرتے ہیں، ڈفرنٹ، لیکن وہ جو اپنی مرضی سے بنایا وہ والا اپنا دین نا، کیونکہ چینجز بھی تو بالکل وہ جو دوسروں کو چینجز آئے پھنسانے ہیں کے لیکن اسٹل اس کے باوجود وہ لوگ فالو اپ کرتے ہیں اپنے مذہب. یہودی کرتے ہیں، یس کرسچن اس طرح نہیں ہے جس طرح یہودی ہے. یہودیوں کے اپنے اسکول ہے، ایون رائٹ ناؤ می لیونگ ان یونائٹیڈ اسٹیٹ، یہاں یہودیوں کے علیحدہ سے اسکول ہے، علیحدہ سے ان کی پولیس اسٹیشن ہے، ہر چیز میں ان کی وہ تعلیم میں بھی آگے ہیں. تو ان کی ہر ان کے ہر بچوں چیز کو آج بھی اتنے ہسٹری اور پراپر پتا ہے، جیسے ہمارے بچوں کو تو ابھی ایگزیکٹلی بھی نہیں پتا نا اتنی چیزیں. ہم ان کو ہمیں ہی بتانی چاہیے، ہمیں بھی اپنے بچوں کو دین کی ہماری ہسٹری پوری کس طریقے سے ہوئی سب ان کو بتانا چاہیے. وہ لوگ باقاعدہ جیسے کہ ہمارے یہاں اہل کشی میں بھی یہ چیز بڑی کامن ہے کہ وہ لوگ بھی بڑے ان کے دیکھنے کا کہ وہ کچھ دنوں میں بڑا لوگ جاتے ہیں، چاہے ایگزام جو وہ لوگ اپنے ان دنوں میں اپنے امام بارگاہ میں اس کو چھوڑتے نہیں ہیں. وہیں بس ہاں، وہ میرا لوگ سب چھوڑ کے جس بیٹھے ہیں. طرح شیعہ لوگوں کے بچے بالکل بچپن سے لے کے پکے ہوتے ہیں دین میں، جی سنیوں کے اندر وہ تعلیم ہے ہی نہیں. وہ ہے ہی نہیں. تعلیم کو اس طریقے سے دیا ہی نہیں گیا ہے، شروع سے اس کی کوئی اہمیت نہیں، بلکہ شرک بدعت کی جتنی چیزیں ہیں نا، کونڈا پونڈا اور سب کچھ یہ سب پھیلا دیا ہے، اپنے دین کو برباد کیا ہے سنیوں نے، اور کچھ نہیں. بلکہ میں تو بڑی انسپائرڈ ہوتی ہوں کہ جس طریقے سے وہ اپنے بچوں کو تعلیم دیتے ہیں، اور بڑے اس میں مطلب مقابلے بھی ہوتے ہیں اور والنٹیئرنگ ورک بھی ہوتا ہے، بچے بڑے ایکٹیولی پارٹیسپیٹ کرتے ہیں اس چیز میں. ہمارے یہاں اس طرح کا کوئی سسٹم نہیں بنا ہے. چاہے غلط عقیدہ ہے چاہے جو ہے، جی غلط عقیدہ ہے چاہے جو بھی ہے، لیکن اس کو انہوں نے پختہ بچپن سے دلوں میں ڈال بالکل کے ہر بالکل سال وہ کیا. ہاں. لیکن وہی کام ہم لوگ کیا میلاد کر دیا اور یہ کر دیا، قبروں پہ چلے گئے اور دھمال کر رہے ہیں اور قوالیاں پڑھ رہے ہیں، اور اسی کو ہم لوگ کیا دین عبادت سمجھتے ہیں، جو ساری بدعتیں ہیں. ہمارے ہاں بیسیکلی ٹارگیٹ نہیں ہے، ان کا ایک ٹارگیٹ ہے کہ ہاں جی انہوں نے آگے کے وقت کے لیے خود کو تیار کرنا ہے. ہمارا کیا ہے کہ ہم حقیقتوں کو چھوڑ کر اسے اڈاپٹ کرنے کے بجائے ہم بیسیکلی برگر بنتے جا رہے ہیں. تو یہ لیکنس ہمارے اندر ہے، اسپیشلی پیرنٹس کے اندر ہے کہ وہ کیوں نہیں ماحول پرووائڈ کر پاتے اپنے بچوں کو. تو اس کے جواب میں ظاہر ہے جو بو گے وہی کاٹو گے، یہ تو کہا گیا ہے نا. تو ہم جو بو رہے ہیں اسی کا اجر ہمیں ملنا ہے قبر میں جا کے. ہم اپنی عاقبت بھولے بیٹھے اور دنیاوی امور میں مشغول ہوئے تھے. اور افسوس کی بات ہے کہ صحیح دین ہمارے ہی پاس ہے اور ہم ہی اسے فالو نہیں کر رہے. بتائیں سبحان. یہ ہے نا کہ قدر نہیں ہے، خوش قسمتی تو ہے لیکن اس خوش قسمتی کی قدر نہیں ہے. صحیح بات ہے. کوئی اور کچھ یہاں ہمارے یہاں پہ بڑوں کو، ہاں بس میں یہ کہتی ہوں ہمارے یہاں دیکھیں نا، اصل میں یہ کہ ہماری جو مائیں ہیں، جو مدرز ہیں، وہی دین کی وہ نالج ہے ہی نہیں ان کو جو ان کو دینی چاہیے بچوں کو. سب سے پہلے تو وہ خود اپنے آپ خود علم حاصل کرے نا دین کا پراپر، تو سب بچوں کو ایجوکیٹ کر سکتے ہیں. ان کے یہاں تو دیکھیں فزیکل ایکٹیویٹیز ان کے یہاں بہت ہوتی ہیں. موبائل اور ٹائمنگ کا استعمال، ٹائمنگ کا خیال بہت زیادہ رکھا جاتا ہے کہ ٹائم پہ سوئیں، موبائل کا استعمال نہیں ہے، ان چیزوں کا استعمال نہیں ہے. تو وہ تو ظاہر ہے کہ ان کی تو وہ اسی میں لگے ہوئے. اللہ کا بہت شکر ہے کہ ریوالوشن آ چکا ہے، اور آج کل کے بچوں کو جتنا زیادہ سوشل میڈیا ان سب سے دین کی نالج پھیل رہی ہے اور جتنی حقیقت معلوم ہو رہی ہے. پہلے یہ سب نہیں تھی، پہلے جہالت زیادہ پھیلی تھی اور سب ایک دوسرے کو وہی فالو کرتے آتے تھے آنکھ بند کر کے. اب بچے کوشچنس کرتے ہیں نا، تو پھر آپ کو ماں باپ کو تحقیق کر کے ان کو جواب دینا پڑتا ہے. تو اللہ اس کے سے کچھ ایسا ہوا ہے کہ تھوڑا سا یہ ہوا ہے کہ جیسے ہم لوگ ہی کلاسز ہو رہی ہیں اور بہت ساری جگہوں پہ اس طرح سے ہو رہی ہیں. تو اب میں دیکھی ہوں کہ کچھ تھوڑا سا تبدیلی پیدا ہوئی ہے کہ لوگوں میں فکر پیدا ہوئی ہے کہ نہیں بھائی بچے کہاں جا رہے ہیں اور ہم لوگ کہاں کھڑے ہوئے. یہ بھی اور بڑی بات اسی لیے اللہ اب ہم سب کی ذمہ داری اور زیادہ بڑھ جاتی ہے پڑ کہ گئی ہمارے ہے. پاس یہ چیزیں آسانی سے آ چکی ہیں، تو ہم نے کیوں نہیں اس دین کو، ہمیں شیعہ سے اور ان سے یہودیوں سے عیسائی سب سے زیادہ ہمیں یہ کام کرنے کی ضرورت ہے کہ جن کو علم نہیں ہے ان کو علم پہنچائیں. آج کل ہم ایکسکیوز نہیں دے سکتے کہ ہمارے پاس کوئی علم نہیں ہے، کوئی ریسورسز نہیں ہے. بہت ریسورسز موجود ہیں الحمدللہ. صرف ہمیں تھوڑی سی یہ کہ اپنے آپ کو ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے. پھر ظاہر ہے کہ جب مدرس ایجوکیٹ ہوں گی تو پھر انشاءاللہ بچے بھی ہوں گے.
इंशाल्लाह। अच्छा सिस्टर आयशा, एक बात बताएं, अभी आपने कहा ना कि यहूदियों के अलग स्कूल हैं, सब हैं, तो आप लोग को वहां रहते हुए आप लोग आइडेंटिफाई कर पाते हैं कि ये यहूदी है, ये क्रिश्चियंस हैं, मतलब किसी भी वजह से? जहाँ यहूदियों की तादाद ज्यादा होती है ना, वहाँ वो अपने हम्म, रिलीजियस क्लोथ में आ जाते हैं और उनके ऑब्वियसली नजर आते हैं। क्लोथ के अलावा भी जैसे उनके वो हेयर्स होते हैं, दाढ़ियाँ होती हैं, दाढ़ियों से तो थोड़ा सा फील होता है कि मुस्लिम और यहूदी थोड़ा सिमिलर फील भी होते हैं, लेकिन उनके जैसे वो बालों के वो कर्ल आते हैं, वो थोड़ा वो रिलीजियस वे में भी आ सही जाता सही है। सही। उनके सर पे जो हुलिया छोटी उनका, सी टोपी होती है ना, क्या बोलते हैं उसको, ये बुक भी ये उन्होंने सर पे पकड़ी होती है, उन्होंने कैप पहनी होती है छोटी सारी एक, कैप हर जो बच्चे उनकी ने छोटी जहाँ सी होती है। नहीं वो तो तब होता द- होगा ना जब कोई रिलीजियस, कोई नहीं, किसी उसमें जा ऑल रहे द हैं टाइम, या नहीं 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 ऑल नहीं, द ऑल द टाइम। उनका फैशन, उनकी आदत, मतलब वो इतना अच्छा समझा जाता है। वो अपने उसको नहीं, शर्माते नहीं है। हम अच्छा। लोगों के यहाँ की तरह की टोपी पहनने वाला मौलाना कहलाएगा, बिल्कुल हम अपने शर्माएगा नहीं। हुलिये से बिल्कुल उनकी वो सिस्टर छोटी कृषि सी हम प्राउड लोग टोपी तो शर्माते मस्त हैं, हम होगी। वो लोग वो प्राउडली पहनते हैं, प्राउडली। हाँ बिल्कुल अच्छा, हम लोग सही। उन्हें कॉम्प्लेक्स तो का फखर शिकार है हैं। ना अपनी अपनी नहीं, लेकिन कौम पर, उन्हें आई गुरूर थिंक तो है। वो एक ग्रुप ऑफ यहूदी पहनते हैं, बाकी ग्रुप्स नहीं, नहीं पहनते, वो कुछ इस नहीं, तरीके से भी है। नसरानी और जो दूसरे हैं ना यहूदी, इनमें भी दो ग्रुप्स हैं, तो हाँ, उनका यहूदियों के जो फर्क अंदर है। मतलब फिरके हैं ना, तो उनमें हम्म, से एक फिरका ये पूरा ड्रेसिंग अपनी नहीं छोड़ता, जी। बाकी फिरके फिर भी वो मतलब थोड़ा खुला डुला चलते हैं, लेकिन ये जो है ना अच्छा, वो खुद इंसिडेंस ऐड याद करना नहीं होता। चाहूंगी। कल एक्चुअली हुआ, थर्सडे को मेरी बेटी स्कूल से एक बुक लाई थी, उसकी टीचर ने डिस्ट्रीब्यूट की है। तो हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम की किस्सतुल अंबिया, वो जो राइटर है वो उसकी है सैयदा मैमूना रजा। तो उसमें कुछ वाकयात, इवन के हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिवायत कह करना, उसमें एक वाकया बयान किया हुआ था गलत तरीके से। तो उससे मुझे एक थोड़ा अलार्मिंग लगा कि एक तो मैंने उसकी टीचर को सुनाया, मैंने कहा आइंदा बिना प्रूफ रीडिंग किए बच्चों में डिस्ट्रीब्यूट मत कीजिएगा बुक्स, पहली चीज। स्पेशली मेरे बच्चे को मत दीजिएगा, क्योंकि बच्चे बहुत फ्रेजाइल होते हैं और वो जल्दी चीजों को अडॉप्ट करते हैं। उसमें हजरत हाजरा का वाकया गलत तरीके से बयान किया हुआ था। इसी तरह जो मस्जिद अक्सा का, वो हजरत अबू जर से रिवायत हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कनेक्ट करके बता दी, ये इस तरह से बताई हुई है कि सबसे पहली मस्जिद मस्जिदुल हराम है और 40 साल बाद मस्जिदुल अक्सा, जबकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में मस्जिदुल अक्सा नाम ही नहीं था। ये हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के दौरे खिलाफत में जो बैतुल मुकद्दस का मकाम था, जहां से मेराज शुरू हुई थी, उस मकाम पे मस्जिद बनाई गई थी, मस्जिद अक्सा। एंड देन उसका नाम हजरत उमर ने रखा था, अक्सा। तो अच्छा। वर्ड्स की चेंजेस की वजह से बहुत सारी चेंजेस आ जाती है। तो जो भी बुक्स, रिलीजियस बुक स्पेशली, अगर आपके बच्चे स्कूल से लाएं तो उसको सबसे पहले खुद गो थ्रू जरूर करें। तो ये बेशक। मुझे बड़ा अलार्मिंग लगा कि वी हैव टू वर्क ऑन इट आल्सो। ये स्कूल से ये बच्चे क्या कुछ ला रहे, वी हैव नो मैमूना, ये आइडिया। इंशाल्लाह। मैमूना कुछ तायरुल कादरी वाली है ना, ये जी साहिबा, जी, चलिए ये राइटर व्हाट्सएप जो। पे कंटिन्यू कर लेते हैं ऐसे जी जी जी। कुछ। चलिए सही है ना, वहाँ पे आप चलिए आगे इसको कंटिन्यू करते हैं। कहाँ पे हम पहुंचे? हाँ ठीक है ना, ये शुरू में बात की। हाँ, तौरात के हवाले से उन्होंने कहा कि मैं जो कुछ कह रहा हूँ, हजरत अब्दुल्लाह बिन सलाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि बल्कि मैं जो कुछ कह रहा हूँ अल्लाह की किताब तौरात के हवाले से कह रहा हूँ। अब भी बाज आ जाओ, वरना तुम्हारी इस हरकत से जो फितने का दरवाजा खुलेगा उसका तुम अंदाजा नहीं लगा सकते। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक रोज हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु से फरमाया था कि ए उस्मान, अगर अल्लाह ताला तुम्हें इस उम्मत पर खलीफा मुकर्रर करे और मुनाफिक इस बात की कोशिश करें कि अल्लाह के पहनाए हुए इस कुर्ते को उतार दो, तो उसको हरगिज ना उतारना। मुनाफिक इस बात की कोशिश करें, ये कहा था नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ठीक है। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 बार ताकीद फरमाई। चुनांचे ऐन शहादत के दिन जब बलवाइयों की तरफ से उश्तर उश्तर ने हजरत उस्मान रजी अल्लाह अन्हु के सामने ये मुतालबा रखा कि आप खिलाफत छोड़ दें और लोगों से कह दें कि तुमको इख्तियार है, जिसको चाहो खलीफा बना लो, वरना ये लोग आपको कत्ल कर डालेंगे। तो हजरत उस्मान रजी अल्लाह अन्हु ने जवाब दिया कि मैं खिलाफत नहीं छोड़ सकता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे वादा लिया था कि जिस जामे को खुदा मुझे पहनाएगा मैं उसको कभी नहीं उतारूंगा।
حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ابن ماجہ میں مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مرض الموت میں ایک وقت صرف حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تخلیہ میں بلا کر ان سے کچھ باتیں کی. ٹھیک ہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے الگ سے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اپنے بالکل لاسٹ ٹائمنگز میں جو ہے بات کی تھی. اس دوران حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا چہرہ متغیر ہوتا چلا گیا. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام ابو سہلہ نے بیان کیا کہ شہادت سے پہلے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مجھ سے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے عہد لیا تھا کہ میں صابر رہوں وقت آخر. اس کامل المیہ والایمان کے عطا اور تقوی کی عین شہادت کے دن والی شان بھی دیکھیے. اس وقت آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس 20 غلام تھے. ان سب کو یہ کہہ کر آزاد کر دیا کہ میرا تو آخری وقت آ گیا ہے. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ساری عمر کبھی شلوار نہیں پہنی تھی, لیکن جب معلوم ہو گیا کہ وقت آخر قریب ہے تو اس خیال سے کہ مبادا اس ہنگامے میں عریاں ہو جاؤں, شلوار منگائی اور پہنی. روایت میں الفاظ آئے ہیں کہ وشدہا, میرے خیال سے ہی لکھا کہ اس کو خوب کس کر باندھا. اچھا کوئی اور میں نے غلط شبد پڑھا کہ اس کو خوب کس کر باندھا تاکہ شہید ہونے کے بعد سطر نہ کھلنے پائے. سبحان اللہ. اور اس موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمائے ہوئے الفاظ وَأَكْثَرُهُمْ حَيَاءً عثمان کو کہیں کیا لکھا ہے, کو کہیں کے آگے ٹے نہ لگ جائے. اچھا میں آگے بڑھتی. شلوار پہنی اور پھر قرآن مجید کی تلاوت میں مشغول ہو گئے. خون عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پہلا قطرہ سورۃ البقرہ کے ان الفاظ پر گرا فیکہم اللہ. ان کے مقابلے میں اللہ تمہاری حمایت کے لیے کافی ہے. اس کا ترجمہ ہے ان کے مقابلے میں اللہ تمہاری حمایت کے لیے کافی ہے. اس طرح وہ پیشن گوئی پوری ہوئی جس کو امام حاکم نے اپنی مستدرک میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا ہے کہ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھا تھا, اتنے میں عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اے عثمان, تم سورۃ البقرہ پڑھتے ہوئے شہید کیے جاؤ گے اور تمہارے خون کا قطرہ آیت فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ پر گرے گا. تم پر اہل مشرق و مغرب یورش کریں گے اور ربیہ و مدر 2 قبیلے کے لوگوں کے برابر تمہاری شفاعت قبول ہوگی اور تم قیامت میں بے کسوں کے سردار بنا کر اٹھائے جاؤ گے. یعنی مستدرک الحاکم میں نا یہ والی بات کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو یہ بھی بتا دیا تھا کس آیت پر ان کو خون کا قطرہ گرے گا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مزید پیشن گوئیاں صحیحین میں حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب کہ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ السلام لکھا ہے صلی اللہ علیہ وسلم ہی لکھا ہے جبکہ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم باغ میں تھے اور حضرت ابو بکر اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما تشریف لا چکے تھے تو تیسری بار دروازے پر دستک سن کر مجھ سے فرمایا کہ عثمان کے لیے دروازہ کھول دو اور ان کو ایک بلوے میں صابر رہنے پر جنت کی خوشخبری سناؤ. ٹھیک ہے, ایک یہ روایت ہے. اب دوسری کچھ آ رہی ہے. حضرت کعب بن عجزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ابن ماجہ میں مروی ہے کہ ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فتنوں کا ذکر کیا اور ان کا قریب ہونا بیان کیا. اتنے میں ایک صاحب اپنا سر لپیٹے ہوئے نکلے جس سے ان کا منہ چھپا ہوا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ اس دن حق پر ہوگا. میں نے لپک کر ان صاحب کے ہاتھ پکڑ لیا اور ان کا چہرہ کھول کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کرتے ہوئے عرض کیا, یہی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں فرمایا, ہاں یہی. یہ صاحب حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. اس حدیث کو امام ترمذی نے بھی بیان کیا. استیعاب میں ہے کہ زرارہ بن
रजी अल्लाह ताला अन्हु ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपना ख्वाब बयान किया कि मैंने देखा कि एक आग निकली जो मेरे और मेरे बेटे के दरमियान हाइल हो गई। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आग वो फितना है जो मेरे बाद होगा। लोगों ने दरियाफ्त किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फितना कैसा? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आग वो फितना है जिसमें लोग अपने इमाम को कत्ल कर डालेंगे, जिसके बाद आपस में खूब लड़ेंगे। मुसलमान का खून मुसलमान के नजदीक पानी की तरह खुशगवार होगा। बुराई करने वाला अपने आप को नेक गुमान करेगा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस इरशाद में इमाम से मुराद हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु है, क्योंकि उनकी शहादत के बाद ही मुसलमानों में आपस में खूरेजी हुई। तिरमिजी में हजरत इब्ने उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक फितने का जिक्र किया और इस मौके पर हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु की तरफ इशारा करके फरमाया कि इसमें ये मजलूम शहीद होंगे। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे कि अनकरीब फितना और इख्तिलाफ होगा। हमने कहा, आप हमको क्या हुक्म देते हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अमीन यानी उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु और उनके असहाब के साथ इख्तियार करना। ये सारी पेशन गोइयां थी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जो हदीस में से हो गई थी वो हमने पढ़ ली। अब शहादत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु पर सहाबा के तासुरात, इसको इंशाल्लाह कल रीड करते हैं, ठीक है? ओके जी, जज़ाकुमुल्लाह खैरन कसीरा। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।